جیسا کہ ہم نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں دکھایا سلطان سید مقدوم اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ علیہ کے درگاہ کے 28 محرم الحرام کے جو سجادہ نشین تھے سید شاہ فخر الدین اشرف، ان کے صاحبزادے مولانا سید محمد اشرف کی دستار بندی کی گئی، وہ ذمہ داریاں عائد کی گئی، ان کے اوپر ذمہ داریوں کا ایک بوجھ دیا گیا جو کہ دستار کے شکل میں انہیں پہنایا گیا، ایک ذمہ داریوں کا بوجھ دیا گیا. اور پروگرام کے بعد، یعنی کہ تقریروں کے پروگرام کے بعد، سید محمد اشرف مولانا سید محمد اشرف نے ایک دعا خانی کی ہے. دعا کے بعد لوگوں نے مصافحہ کیا اور اسی طرح سے سارے پروگرام ختم ہو جاتے ہیں. آپ سید محمد اشرف مولانا سید محمد اشرف کی دعا میں شامل ہو سکیں گے. ویڈیو لاسٹ تک دیکھیں گے تو آپ ان کی دعا کے بارے میں بھی جان پائیں گے کس طرح سے انہوں نے لوگوں کے لیے، لوگوں کے حق میں دعائیں کی ہیں. ہم سب کی گناہوں کو معاف فرما، ہم سب کے گناہ کبیرہ گناہ صغیرہ کو معاف فرما. مولا کریم ہم سب سے جان کے انجانے میں جو بھی گناہ ہو گئے مولا ان گناہوں کو معاف فرما. مولا کریم حضور صاحب سجادہ کے جو بھی مریدین ہے سب پہ اپنا کرم فرما. مولا کریم جو آئے ہیں موجود ہیں جو کہیں بھی آپ ہیں مولا کریم سب پہ اپنا کرم فرما. مولا کریم جو بھی اولاد ان کو نیک صالح اور اولاد عطا فرما. مولا کریم جو بے روزگار ان کو روزگار عطا فرما. مولا کریم جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرما. مولا کریم جو لوگ بھی اپنے بچے بچیوں کے رشتوں کے لیے پریشان حال ان کے لیے نیک صالح رشتے میں انتظام فرما. مولا کریم ہم سب کو صحت و تندرستی عطا فرما، کے درجات عطا فرما. مولا کریم حضور صاحب سجادہ کے درجات کو بلند فرما، ان کے صدقے تو فعل ہے مولا کریم ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما. مولا کریم ہم سب کو صراط و مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. مولا کریم ہم سب کو جادو ٹونا صفری سے محفوظ فرما، ہم سب کو حاسدی کے حسد سے محفوظ فرما. مولا کریم شیاطین کے وسوسوں سے ہم سب کی حفاظت فرما. مولا کریم جو لوگ بھی جہاں بھی پریشان حال ہے سب کی پریشانیوں کو دور فرما. مولا کریم تمام مسلمانوں پہ اپنا کرم فرما. مولا کریم امت مسلمہ پہ اپنا کرم فرما. مولا کریم ہم سب کی جان و مال کی حفاظت فرما، صحت و تندرستی عطا فرما. مولا کریم حضور فخر المشائخ کے مریدوں پہ اپنا کرم فرما. مولا کریم سب کو صحت و تندرستی عطا فرما، سب کو حاسدین کے حسد سے سب کی حفاظت فرما اور شیاطین کے مکر و فریب سے ہم سب کی حفاظت فرما. مولا کریم ہم سب کے نیک کام برکت عطا فرما. مولا کریم جو قرض میں مبتلا ہے مولا ان کو اس سے خلاصی عطا فرما. مولا کریم ہم سب پہ اپنا کرم فرما. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی محمد وعلی محمد وبارک وسلم صلاة وسلام علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. ہر دیکھے